अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। ये तस्वीर जो आपको नजर आ रही है, ये नौजवान लड़का 18 साल का है। ये मैयत की तस्वीर है। इसका नाम है कासिम। कहाँ मैयत, कहाँ शादी के शमियाने और शादी, कहाँ कफन, कहाँ शेरवानी और कहाँ दुल्हे का कुल्ला। कोई मैच समझ नहीं आता, अजीब सा दिख रहा है। मैं आपको बताऊं कि इसके होने से ठीक 2 दिन के बाद इसकी शादी थी। डेट्स फिक्स कर दी गई थी, भरपूर तैयारियां की जा रही थी। क्या पता था कि इसने ये सब सिर्फ तैयार ही कराना था, इसमें बैठना नसीब नहीं होना था। घर वाले तो उसी रूप में तसव्वुर कर चुके थे और उसी रूप में देखना चाहते थे। तो फिर माँ जो बहुत ज्यादा अटैच थी, उनके कहने पर इसको मैयत पर जनाजे की चारपाई पर कुल्ला और फूल जो इसके लिए गए थे, इसकी पसंद के, वो इस पर रखे गए। ये असल हकीकत है। मैं गई हूँ कासिम के घर, कासिम की फैमिली से मिली हूँ। घर वालों ने मुझे बहुत कुछ बताया है जो मैं आपसे आज शेयर करूंगी। सवाल मेरा यह है कि इसको कल क्यों किया गया, और कल जो किया गया एंड वो डेट जो शादी से 2 दिन पहले की है, वो जानबूझकर प्री प्लान्ड फाइनल की गई थी। कातिल जानते हैं, रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं या अजनबी हैं, और कितने हैं, ये जानना बहुत जरूरी है। ये तमाम वो चीजें हैं जो इस केस में बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। डिटेल्स ये हैं कि ये शेखुपुरा में अफसोसनाक वाकया पेश आया है कोट अब्दुल मालिक के इलाके में, लेकिन कासिम और इसकी फैमिली का ताल्लुक बेसिकली लाहौर से है। लाहौर में एक पार्क है जिसे कहते हैं मोहल्ला अमीन पार्क, वहां पर बंद रोड के करीब है बिल्कुल ये फैमिली रहती थी। घर के सरबरा का नाम है मोहम्मद असलम। इनके 3 बेटे हैं। बेटों के नाम सुन लीजिए। एक कासिम है, अनमैरिड है, 17-18 साल उम्र है। दूसरा अजहर है। अजहर जो है वो शादीशुदा है और अपने वालिदैन के साथ रहता है। जबकि तीसरा मुनव्वर है, और मुनव्वर सबसे बड़ा है, फिर अजहर है और फिर कासिम सबसे छोटा है। मुनव्वर भी शादीशुदा साहिब औलाद है और मुनव्वर अलग घर में रहता है अपने बीवी बच्चों के साथ कोट अब्दुल मालिक में। कबाड़ की एक इनकी दुकान है, और कासिम जो कि 17 साल का है, सबसे छोटा है, ये अपने वालिद के साथ इसी दुकान के ऊपर काम करता है। कासिम शुरू से अपनी एक कजन को बहुत पसंद करता था, वो भी इसे बहुत पसंद करती थी। अभी आपस में ये तय कर चुके थे कि हम शादी करेंगे। काफी अरसा इनका आपस में रिलेशन रहा, और फिर घर वालों को बताया, हालांकि ये बेटी थी, घर वालों को बताया कि मैं इस तरह से इसे पसंद करता हूँ, शादी करना चाहता हूँ। घर वाले खुशी खुशी मान गए, कोई प्रॉब्लम ही नहीं आई। फिर रिश्ता लेकर गए, हाथ मांगा, बातें पक्की की, मिठाइयाँ खिलाई, और फिर शादी की डेट्स को फिक्स कर दिया गया। जुमे का दिन है, मेहंदी की तारीख रखी गई 14 अक्टूबर, फिर बारात की तारीख रखी गई 15 अक्टूबर, और इतवार वाला दिन वलीमे का फाइनल किया गया, यानी कि 16 अक्टूबर। अब जब ये डेट्स हैं, करीब है, तो फिर जोर और शोर से फुल तैयारियां शुरू कर दी। कितने सूट कासिम के होने चाहिए, कितने सूट इसकी बीवी के होने चाहिए, क्या कुछ होना है, कमरे में कैसी सेज सजानी है, दुल्हन का लहंगा कैसा होगा, और मैचिंग करेंगे कासिम की शेरवानी के साथ, और ऐसी बहुत सी बातें जो माओं को बड़ा शौक होता है अपने बेटों की शादियों पर, वो सब जारी हैं। 12 अक्टूबर को, यानी कि शादी से 2 दिन पहले, कासिम जाता है कोट अब्दुल मालिक अपने भाई मुनव्वर से मिलने के लिए। और यहाँ पर कासिम का एक दोस्त है, काफी पुराना, जिगरी यार कहना भी दुरुस्त होगा, उसका नाम है वलीद। वलीद यहीं पे रहता है। वलीद जो है वो नशा करता है आइस का। जब भी कासिम जाता कोट अब्दुल मालिक, वलीद से जरूर मिलता, और वलीद के साथ मिलकर आइस भी पीते ये लोग। अब ये गया हुआ था, रात के 12 बजे तक कासिम ने वलीद से फुल गपशप की, अगली पुरानी सारी बातें ही हा हा एंजॉय किया, और फिर कहा अच्छा यार 12 बज गए, मैं घर चलता हूँ। फिर घर आ गया, भाई के घर आया, देखा लाइट अभी तक नहीं आई। जब गया था तब भी लाइट गई हुई थी, और मोबाइल की बैटरी बिल्कुल 0 पे आई थी, मोबाइल बंद होने को था। थोड़ी देर तो वेट किया, लेकिन लाइट ना आई, तो फिर दोबारा से उठा, मोबाइल पकड़ा और वलीद की तरफ चला गया। वलीद से कहा कि यार लाइट नहीं आ रही है हमारी काफी देर से, तो इसको जरा घर पे चार्जिंग पर तो लगा दे, मैं घंटे डेढ़ बाद आके दोबारा ले जाऊं। वलीद ने लिया, लगा दिया, और ये वापस आ गया। 3:30 के करीब, तकरीबन 1.5 घंटे के बाद ये दोबारा से वलीद की जानिब गया। अब वलीद का जो घर है, उसके घर के बिल्कुल पास एक चौक है, चुराहा है, जहां पर वलीद के वालिद, वलीद का एक दोस्त है अवैस, और वलीद का एक भाई जिसका नाम अब्दुल्ला है, ये 4 लोग खड़े हुए हैं और आपस में ही हा हा गपशप कर रहे हैं। जब यहाँ पे कासिम गया, कासिम ने कहा यार मोबाइल तो ला दे वलीद, चार्ज हो गया होगा, घंटा डेढ़ हो गया। वलीद आगे से क्या कह रहा है, वलीद कहता है क्या मोबाइल ला दे, कौन सा मोबाइल ला दे, कहता है यार अभी तो देकर गया हूँ तुझे चार्जिंग के लिए, तू कह रहा है कौन सा मोबाइल ला दे, ओ कौन सा मोबाइल, मुझे कब दिया तूने। वलीद क्या हो गया है, अभी घंटा तो हुआ मुझे मोबाइल पकड़ा के, लगता है आज तूने ज्यादा पी लिए।
تیری ایسی کی تیسی تو مجھے تانے دے رہا ہے, الزام لگا رہا ہے میرے پہ, جا کوئی موبائل شوبائل نہیں ہے تیرا. آپس میں کل کلامی شروع ہوئی. اب اس نے خوب آئس پی رکھی تھی. ولید کہتا ہے اس کو, میں تجھے آئس دیتا ہوں, تو بھی پی لے اور نکل یہاں سے, کوئی موبائل شوبائل نہیں ہے, یہ جو آئس تجھے دینے لگا ہوں نا تیرے موبائل سے زیادہ مہنگی ہے. ولید مجھے موبائل چاہیے, آئس نہیں چاہیے, میں نے تم سے موبائل مانگا ہے, موبائل دے دو. آئس نہیں مانگی, اس کو اپنے پاس رکھو. اچھا اب اپنے پاس رکھو, پہلے تو بڑا پیتا تھا تو میرے ساتھ مل مل کے. ایٹ دا اینڈ ایک دوسرے کا گریبان پکڑ لیا, گالم گلوچ شروع ہو گئی اور ہاتھا پائی شروع ہو گئی آپس میں. اب ایک طرف وہ چار اور ایک طرف قاسم, چاروں اکٹھے ہو گئے, مل گئے. انہوں نے قاسم کو پکڑا, خوب مارا پیٹا, گالیاں دی, گردن مروڑی, بازو مروڑے اور بہت کچھ. آگے سے قاسم بھی ظاہر ہے جتنے کی جوگا تھا وہ بھی رسپانس کر رہا تھا, جتنا کہ مار سکتا تھا اس نے بھی مارا. ولید نے کیا کیا, فوراً اپنی جیب میں سے چاقو نکالا اور نکال کر دے دھڑا دھڑ اس کے دل والی سائڈ پہ کھبا دیا. 3-4 بار مزید کیے اس پر. قاسم وہیں پر گر گیا, بے ہوش ہو گیا اور بہت زیادہ اس کا خون بہنے لگا. جیسے ہی گر گیا عوام اکٹھی ہوئی, فوراً سے ایک بندے نے 15 پر کال کی, ریسکیو کو کال کی گئی اور پھر اس کے بھائی کو جو کوٹ عبد المالک میں منور ہے اس کو خبر دی گئی. منور جب موقع پر آیا, دیکھا تو حواس بختہ ہو گیا, اس کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی یہ کیا ہو گیا. وہ کر دیا میرے بھائی کو, زور زور سے چیخے مارنے لگا. اور یہ ٹائم ہے صبح کے 4 بجے کا. تو اتنے میں جو کوٹ عبد المالک تھانہ کی حدود میں چونکہ یہ واقعہ پیش آیا تھا, وہاں کی نفری پولیس وہاں پہنچی. انہوں نے سب کو سائڈ پہ ہٹایا, وقوع دیکھا, اس کی لاش کو تحویل میں لیا, ہسپتال شفٹ کیا پوسٹ مارٹم کے لیے. اور بہت دکھ کے ساتھ یہ سب کچھ انہوں نے بیٹھ کے پولیس کو بتایا, ایس ایچ او کو بتایا. غضنفر عزیز بھٹی صاحب جو کہ کوٹ عبد المالک میں ایز ایس ایچ او اپنی ذمہ داریوں کو سر انجام دینے, انہوں نے فوراً سے ایک پرچہ درج کیا. مدعی مقدمہ بنا ہے سگا باپ محمد اسلم. اب جناب یہ پرچہ نامزد درج کیا گیا جس میں 4 ملزمان کے نام لکھے گئے. ولید دوست تھا, اویس ہے وہ بھی دوست تھا, ولید کا باپ ارشد اور بھائی عبداللہ ایف آئی آر میں نامزد ہیں. اب یہ پولیس نے جب ان پر ریڈ شروع کی اور پھر جھٹپٹ ان کو گرفتار کیا, چاروں کے چاروں ملزمان پولیس کی حراست میں ہیں, گرفتار ہیں. اب پولیس نے ان سے بہت کچھ پوچھا جس میں سے مختصراً میں آپ کو بتاؤں. کہنا یہ ہے ان کا اصل میں صرف اور صرف موبائل کی وجہ سے ہوا تھا. موبائل تھا اچھا والا, خوبصورت, نیت بدل گئی موبائل دیکھ کر اور یہ سوچا کہ اب نہیں دینا اس کو, بس یہ ہمارا ہو گیا ہے. نشہ وشا خوب کرتے تھے اور نشہ کر کر کے دماغ ہوئے تھے بند. قاسم بضد تھا اپنا موبائل لینے پر, صرف اس بات پر ان کو آپس میں جھگڑا شروع ہوا اور یہاں تک بات پہنچ گئی. قاسم کی لاش کو لاہور لے کر آئے تدفین کے لیے. میت جب لاہور لائے تو ماں حشر نشر ہاڑے مار مار کے سسکیاں لے گئے. اب ظاہر اس کا کفن دفن کرنا تھا, غسل کروانا تھا, تیاریاں اس گیریج میں جہاں پر دلہے کا سامان پڑا تھا سجا سورا شائننگ والا, وہاں پر جنازے کی چارپائی لا کے رکھی, کفن لائے غسل کے لیے. پھر ماں نے کہا کہ ایک ہی بات ہے میری, وہ کلا جو اس نے اپنی مرضی سے خریدا تھا اپنی پسند کا وہ میں نے اس کو پہنانا ہے, اور وہ ہار پھولوں کے جو میں نے اس کو دلہا بنا کے پہنانے تھے وہ بھی میں نے اس کو پہنانے, یہ میں نہیں چھوڑ سکتی. خیر ماں کے ضد کرنے پر غسل دینے کے بعد, کفن پہنانے کے بعد وہ دونوں چیزیں, کلا بھی رکھا گیا اور ہار بھی پہنائے گئے کفن پر. اور پھر جناب اس کی جنازے کی چارپائی کو اللہ اکبر کی صدا کے ساتھ جب اٹھایا گیا تو پورے گھر میں کوہرام برپا ہو گیا. بہت سے لوگ اس چارپائی کے پیچھے پیچھے بھی بھاگنے لگے. دفنانے سے پہلے وہ کلا اتار لیا گیا, پھولوں کے ہار اتار لیے گئے اور اللہ کی امانت قبر کے اندر اتار کر اللہ کے حوالے کر دی گئی. ایک کردار جو اس کو بہت پسند کرتی تھی, اس کی کزن ہونے والی, 2 دن کے بعد اس کی بیوی بننے والی تھی, وہ جب اس کی جنازے کی چارپائی کے پاس بیٹھی تو ایک ہی جملہ, قاسم اٹھو, قاسم اٹھو, تیار ہو جاؤ, دن کم رہ گئے, کیا تیاریاں کر لی. یہ سبق اس نے پڑھا ہوا ہے اور یہی تکیہ کلام بنا لیا, یہی بولی جاتی ہے. اب میں آپ کو یہاں پر بتاؤں کہ ولید بہت زیادہ آئس پیتا تھا. نہ صرف ولید بلکہ اس کا باپ اور اس کے دوست سب یہ کام کرتے تھے. فیملی کا مجھے یہ کہنا ہے کہ ولید نے ہی قاسم کو بھی پچھلے 3-4 ماہ سے آئس پر لگا دیا تھا. تھوڑی بہت یہ بھی آن اینڈ آف پی لیا کرتا تھا. چونکہ ولید پیتا تھا, اس کا باپ پیتا تھا, اس کے بچے پیتے تھے, سب پیتے تھے, تو یہ اس ٹائم بھی نشے میں دھت تھے بہت زیادہ. انہوں نے آئس پی رکھی تھی اور اسی آئس کے نشے میں دماغ بند تھا. انہوں نے یہ سب کچھ کیا جو آپ کو بتا چکی. یہاں تک ہے ہمارا آج کا کیس. امین شیخ کا میسج, ہر وہ کام جو آپ کو حواس باختہ کر دے, وہ آئس, وہ شراب, وہ نشہ, نہ جانے کس قسم کے اب تو آ گئے, وہ حرام ہے.
یہ ہم سنتے آئے پڑھتے آئے، آج تک بچوں کو بھی پتا ہے جی غلط کام حرام ہوتا ہے. لیکن جب آپ اپنے اوپر اپنی خواہش کو اس حد تک سوار کر لیتے ہیں کہ اپنی حدودوں کا یود، اپنے حواس، اپنی موومنٹس، اپنی ہر چیز کو بھول جاتے ہیں، پھر ہم کیا کہتے ہیں؟ پکا نشئی ہے. تو یہ پکے نشئی تھے جنہوں نے یہ حرکتیں کر لی، اور پھر اس کے بعد کوئی ثواب کا کام تو ہونا نہیں تھا، ہونا ہی یہ کام تھا جو غلط تھا. تو غلط سوسائٹی، غلط انجام. شکریہ.